أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران آیت نمبر 160 کا ترجمہ. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. اگر اللہ تمہارا مددگار ہے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. اگر اللہ تمہارا مددگار ہے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ. اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو پھر کون ہے کہ تمہاری مدد کرے. وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ. اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو پھر کون ہے کہ تمہاری مدد کرے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. اور مومنوں کو چاہیے کہ اللہ ہی پر بھروسہ رکھیں. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. اور مومنوں کو چاہیے کہ اللہ ہی پر بھروسہ رکھیں. بے شک إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بے شک اللہ تمہاری مدد پر ہو تو کوئی طاقت تم پر غالب آنے والی نہیں, اور وہ تمہیں چھوڑ دے تو اس کے بعد کون ہے جو تمہاری مدد کر سکتا ہو. پس جو سچے مومن ہیں ان کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے. بے شک اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. يزيد بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم. آمين. يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارا اور ہمارے اہل خانہ اور اولاد کا رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ ان کو نیک بنا. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. دو رمضان سن 2017. اللہ اکبر.